السلام علیکم. یہ میں آپ کو آج بتاتا ہوں کہ یہ پی سی جیسے ہی بندہ آن کرتا ہے تو اس کا فین شروع میں تو بالکل سلو چل رہا تھا اور ڈسپلے نہیں آ رہا تھا، لیکن ایک دم بہت زیادہ سپیڈ میں ہو جاتا ہے فین، اس کا بہت زیادہ شور کر رہا تھا، تیز ہو جاتا ہے. تو یہ کیوں ہوتا ہے؟ جیسے یہ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی بالکل یہ بہت زیادہ سپیڈ میں ہو گیا، بہت تیز، اور ڈسپلے وغیرہ بھی نہیں ہے اور کافی نوائز کرتا ہے یہ پی سی جو ہے نا اس دوران. تو یہ اصل میں ایشو ہوتا ہے ریم کی وجہ سے، کہ ریم کنفلکٹ کر رہی ہیں، ایک جیسی نہیں ہے اس وجہ سے، یا اس میں بہت زیادہ ڈسٹ آ گئی ہے تو شارٹ ہو رہی ہیں ہیومیڈیٹی کی وجہ سے، یا سٹیٹک چارج آ جاتا ہے ان پہ. تو یہ دو تین وجہ جو ہے نا اس کی ہوتی ہیں. اس کا سلوشن یہ ہے کہ آپ ان ریم کو، پی سی کو آف کر کے ریم نکال لیں، تو یہ آپ ریم اس طرح نکال لیں، اور ان کے ریم کے یہ کنیکٹر ہوتے ہیں یہ گولڈن کلر کے، ان کو اچھی طرح سے آپ صاف کریں. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ان کو ارتھ کرنے سے بھی وہ سٹیٹک چارج جو ہے نا ختم ہو جاتا ہے، تو اس کے ذریعے بھی یہ اس مسئلہ جو ہے نا یہ حل ہو سکتا ہے. اس طرح کر کے اگر آپ زمین پہ لگائیں گے تو یہ ارتھ ہو جاتی ہے اور اس سے سٹیٹک چارج ختم ہو جاتا ہے. دوسرا اس کے آپ یہ کنیکٹر جو ہے ان کو کلین کر سکتے ہیں. تو یہ صاف کر کے جب دوبارہ واپس آپ لگائیں گے تو وہ والا مسئلہ جو ہے نا ختم ہو جاتا ہے اور پی سی ڈسپلے دینا پراپر شروع ہو جاتا ہے. جیسے یہ ابھی لگا کے میں اس کو دوبارہ آن کر رہا ہوں، ابھی دیکھیے گا آپ، یہ ابھی آن ہو گیا ہے اور اس نے ڈسپلے دینا بھی شروع کر دیا ہے. پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اگر ہیلپ فل ہو ویڈیو تو. تھینک یو.